اکبر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پیر محمد افضل قادری مخاطب ہوں. اس وقت ختم نبوت دھرنا داتا دربار میں تحریک لبیک یا رسول اللہ کی مرکزی شورا کا اجلاس زیر صدارت امیر المجاہدین علامہ حافظ خادم حسین رضوی مرکزی امیر منعقد ہو رہا ہے. اٹل فیصلہ ہوا ہے کہ 4 بجے سے پہر کی جو کال ہے سڑکوں پر نکلنے کی وہ حتمی ہے. کسی افواہ پر کان نہیں دھرنا. کوئی بھی کہے کہ مذاکرات کامیاب ہو گئے ہیں بالکل اس بات کو نہیں ماننا جب تک کہ مرکزی امیر علامہ حافظ خادم حسین رضوی یہ خود اعلان نہ کریں یا مجھے حکم دیں پیر محمد افضل قادری کو کہ میں اعلان کروں. آپ نے کسی تیسرے آدمی کے اعلان پر بھی اعتبار نہیں کرنا اور آپ نے سڑکوں پر رہنا ہے جب تک کہ ہم یہ اعلان نہ کریں کہ معاہدہ ختم نبوت فیض آباد پر عمل درآمد ہو گیا ہے اور ہمارے مذاکرات کامیاب ہو گئے ہیں اور آپ اب اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہوئے گھروں میں واپس چلے جائیں. آپ نے سڑکوں پر رہنا ہے اور اپنی تعداد کو بڑھاتے جانا ہے حتیٰ کہ اللہ تعالیٰ حق کو غالب کر دے.